بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک ملٹی ٹاپک ایسے ہے اس ویڈیو میں جو ہر کلاس کے لیے استعمال ہو سکتا ہے, وقتی طور پر یعنی کہ کام آنے کے لیے صحیح ہے. اس کے علاوہ پہلے بھی ہم نے جب 12ویں کے پیپر ہوئے تھے ایک ملٹی ٹاپک زبردست قسم کا ایسے جو ہے اپنے ہاتھ سے لکھ کر وہ بھی شیئر کیا ہے, وہ بھی ہمارے چینل پر موجود ہے ایک دو مہینے پہلے کا, وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, زبردست ہے وہ. اور یہ بھی ہے, یہ اس سے تھوڑا سا چھوٹا ہے. تو جو بی اے کے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے انگلش کا پیپر دینا ہے تو وہ کر لیں, ٹاپکس پہلے دیے ہوئے ہیں ان کے مطابق کر لیں. اس کے علاوہ جو ایڈیم وغیرہ ہیں وہ بھی ہم نے پہلے شیئر کیے ہوئے ہیں, ابھی بھی کچھ شیئر کریں گے. تو وہ بھی بی اے کے لیے, ایف اے والے جو ہیں وہ بی اے کے لیے بھی بہت ہی زبردست ہوتے ہیں. ہم ایک ہی کرواتے ہیں تو اس میں سے ایف اے اور بی اے دونوں کے جو ایڈیمز فریزز وغیرہ ہیں وہ آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی مسئلہ ہو تو وہ بتائیں گے. گرامر کا وہ بھی انشاءاللہ ویڈیو بنا کر شیئر کر دیں گے آپ, اور چینل کو سبسکرائب بھی فرما دیں تاکہ اگلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.